بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہو کا لاکھوں کروڑوں احسان ہے اور اس نے ہمیں رمضان المبارک کے یہ بابرکت لمحوں سے مالا مال فرمایا عزیز عل محترم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہو نے ایمان والوں کو رمضان المبارک کے اندر روزے رکھنے کا حکم عطا فرمایا اور پھر اس کا جو مقصد بیان کیا روزے رکھنے کا جو نتیجہ نکلنا ہے اور جو اللہ تبارہ کا وطالعہ چل جل جلال نے اپنی لاریب کتاب کے اندر فرمایا کہ ہم نے روزے آپ پر اس لیے فرض کی کہ لال تم تک تک تاکہ تم پرہزگار بن جاؤ تاکہ تم تقوی والے بن جاؤ تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف آ جائے جس طرح رمضان و مبارک کے اندر تم یہ ڈرتے ہوئے کھانا نہ کھا لیں تمام چیزیں موجود ہونے کے باوجود بھی کہ اللہ تعالی ہمیں دیکھ رہا ہے ہم روزہ اپنا ناٹ توڑے تو اسی طرح پروردگار فرما رہا ہے کہ ہم نے اس لیے تم پر روزے فرض کیے صرف رمضان و مبارک میں وہ اللہ تعالی نہیں دیکھتا بلکہ وہ تو سارا سال دیکھتا رہتا ہے اس تصور کو تصور توحید کو پختہ کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ ہم پر روزے فرض کی اور پھر روزے کے اندر ہمیں وہ تمام تر چیزوں کی احتیاط کرنی چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم ارشاد فرمایا رسول کریم سرور کے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزے دار کے لیے یہ حکم فرمایا کہ ان کو بہت ساری چیزوں کی احتیاط کرنی چاہیے چلیں میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتاتا چلتا کہ اگر روزے کی تعریف کی جائے تو وہ یہ ہے کہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک انسان کھانے پینے سے اور عمل زوجیت سے رکا رہے یہ روزے کی تری اور یہ عام لوگوں کا روزہ یہ روزہ اور پھر ان میں سے خواص لوگ کا روزہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ساتھ ان اموروں کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو چوری کرنے سے اور اپنی زبان کو غلط بیانی کرنے سے اور اپنے آنکھوں کو غلط چیزیں دیکھنے سے اور اپنے پاؤں کو برائی کی طرف چلنے سے روکے رکھتے ہیں یہ خاص طور پر خواص لوگوں کا روزہ ہوتا ہے پھر ان امور کے ساتھ اپنے دل کو پروردگار کے ذکر کے اندر مشغول کرنا اور ہر وقت اپنے خالے کے لمبے زلزات کا ذکر کرتے رہنا یہ خاص الخواص لوگوں کا روزہ ہوتا ہے کہ وہ ان تمام تر بچتے ہیں اور ساتھ اپنے آپ کو ہر وقت اللہ کے ذکر کے اندر ہم مشغول کرتے ہیں یہ خاص الخواص لوگوں کا روزہ ہوتا ہے اور اس حدیث مبارکہ کے روایت کرنے والے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے امین حضرت ابو بیدہ بن جرا رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم سرور کے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا <سلام> جنت فرمایا کہ روزہ ایک ڈھال ہے فرمایا یہاں تک کہ اس کو پھاڑ نہ دیا جائے اب ڈھال اس وقت تک کام میں آتی ہے جب تک کہ وہ صحیح سلامت ہو تو اس وقت انسان جب کسی کے ساتھ جنگ کر رہا ہو تو وہ ڈھال استعمال کر کے اپنی جان کو بچا سکتا ہے میرے رسول کریم سرور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ ایک ڈھال ہے اور یہ اس وقت تک تک صحیح صحیح ہوگی جب آپ سلامت اپنا روزہ مکمل کریں فرمایا ڈھال اس وقت تک کام آتی ہے جب تک کہ وہ صحیح سلامت ہو جب وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے تو پھر وہ ڈھال ڈھال نہیں رہتی فرمایا روزہ جب تم صحیح طریقے سے مکمل کرو تب یہ تمہارے لیے جہنم کے لیے ڈھال بنے ورنہ یہ تمہاری ڈھال نہیں ہو اب ہم حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں سمجھیں گے کہ ڈھال کس وقت تک یہ رہتی ہے اور کس وقت تک یہ جو ڈھال ہے یہ ٹھوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہے وہ بھی رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث مبارکہ میں بیان کیا. یہ حدیث مبارکہ جو میں نے بیان کی ہے یہ سنانے نسائی شریف کی پہلی جلد کے اندر موجود ہے اور اس حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار دو سو تینٹس جو میں نے بیان کیا دوسری حدیث مبارکہ اساحل کتب باد القرآن صحیح بخاری شریف کی کتاب سے میں کوٹ کرنے جا رہا ہوں اور وہاں حدیث مبارکہ کے روایت کرنے والے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم سرور کنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مَلْ لَمْ يَدْعَ قَوْلَ الزُّورِ وَالْأَمَلَ فرمایا جو شخص روزے کی حالت میں جھوٹ سے اور اس پر عمل کرنے سے یا غلط کاموں سے نہیں بجتا فرمایا فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَتٌ فِي أَنْ يَدْعَ تَعَامَهُ وَشَرَابًا فرمایا پھر اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی حاجت نہیں ہے اس شخص کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ صرف بھوک اور پیاس برداشت کر رہا ہے اسے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو اس کے روزے کی کوئی حاجت بھی نہیں اب یہ حدیث مبارکہ ایسی حدیث پاک ہے. یہ کس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ہمیں چاہیے کہ ہمارا روزہ اس وقت تک درست ہوگا اور اس وقت تک ڈھال کی صورت بنا رہے گا جب ہم روزے کی حالت کے اندر جھوٹ سے قبت سے اور مختلف چیزوں کی برائیوں سے رکھتے رہیں گے اس وقت تک یہ روزہ جو ہے ہمارے لئے ڈھال ہوگا ورنہ یہ ڈھال نہیں ہوگا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نصائی شریف کے اندر حدیث مقبار کا موجود ہے جو حضرت عبداللہ ابو بیدہ بن جرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مردی ہی ہے فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ اس وقت تک ڈھال ہے جب تک کہ اس کو پھاڑ نہ دیا جائے جب یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی فرمایا پھر یہ تمہارا روزہ تمہارے ڈھال نہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح طریقے سے روزے رکھا تو